अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू पावर ऑफ नूर। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है सदका। सदका बलाओं को टाल देता है। सदका देने से घर में रिज़्क में भी इजाफा होता है। आए सुनते हैं हम मोहम्मद रज़ा साकब मुस्तफ़ाई की आवाज़ में ये क्लिप सदके के बारे में। रिस्क में बरकत का एक बहुत बड़ा जरिया शुक्र है। इरशाद फरमाया, लइन शकरतुम लअज़ीदन्नकुम, अगर तुम शुक्र करोगे वो तुम्हें और ज्यादा अता करेगा, और अगर तुम शुक्र नहीं करोगे वाला इन कफरतुम, कुफराने नेमत करोगे, इन्ना अज़ाबी लशदीद, तो फिर मेरा अज़ाब बड़ा सख्त है। रिस्क के इजाफे का एक और बहुत बड़ा सबब इन्फाक फी सबीलिल्लाह है। अल्लाह फरमाता है जो तुम खर्च करते हो, तो जो चीज तुमने निकाल दी उसकी जगह अल्लाह तुम्हें और अता कर देता है। बाज़ का हमारा ये होता है कि कोई आदमी माली बहरान में आ गया तो वो करता क्या है कि जो राह खुदा में देने का खाता था पहले उसे क्लोज करता है। ये फलां मदरसे को देते हो ये भी बंद कर दो, ये मस्जिद को देते हो ये भी बंद कर दो, ये फलां गरीब को देते हो ये भी बंद कर दो। हालात टाइट हो गए हैं। लेकिन 5 गाड़ियां हैं तो 2 गाड़ियों पे गुजारा कर लिया जाए, पेट्रोल बचे, ये नहीं हो सकता। घर के लक्षण वही हैं, लेकिन बंद कहां से किया? जहां से रिज्क आना था। हमें तो ये हुक्म दिया है जब रिज्क तंग होने लगे सदका दे के रब से कारोबार कर लो, सदके से तुम्हारे रिज्क में इजाफा होगा। ये रब का वादा है, अल्लाह के वादे झूठे नहीं हो सकते। रिज्क की बरकत का एक और बहुत बड़ा जरिया निकाह है। फरमाया अगर तुम निकाह करोगे, तुम फकीर हो वो तुम्हें गनी कर देगा। लोग कहते हैं बच्चा पैरों पे खड़ा हो ले तो फिर निकाह करेंगे। अल्लाह कहता है तुम निकाह करो, हम पैरों पे खड़ा कर देंगे। हमारा फलसफा अपना है, उसका हुक्म अपना है। वो कहता है अभी तो ये अपने लिए नहीं कमाता, तो जो आएगी उसको कहां से खिलाएगा? मियाँ जिसने आना है उसने अपना रिज्क लेके आना है। तो बच्चों की शादियां करो, अगर वो जवान हो गए रिज्क नसीब होगा। अपने अहले खाना को नमाज के हुक्म देने से रिज्क बढ़ता है, क्योंकि जो सुबह का वक्त होता है ये रिज्क के बटने का वक्त होता है। और जिस घर में सुबह के वक्त लोग सोए हुए होते हैं वहां बेबरकतियां होती हैं। तो तुलुए फजर से लेकर के तुलुए आफताब तक अपनी औलाद को, बीवी को, बच्चों को न सोने दें। उस वक्त रिज्क बटने के लम्हे होते हैं। कसीर दुआएं मांगें, तलावत कलाम मजीद पढ़ें, और नमाज फजर मर्द हजरात मस्जिदों में जाके बाजमात अदा करें, और घरों में जो है वो बेटियां बहनें मुसल्ले बिछा लें, तो अल्लाह की रहमतों का नज़ूल होगा। अब एक हदीस में रिज़्क के इजाफे का एक और नुस्खा इरशाद किया गया। मेरे हुजूर ने फरमाया जो शख्स ये चाहता है कि उसके रिज़्क में बरकतें हो और उसकी उम्र में इजाफा हो, तो वो अपने रिश्तेदारों के साथ सलूक अच्छा करे। रिश्तेदारों के साथ अगर अच्छा सलूक करोगे तो फिर तुम्हारे रिज़्क में बरकत हो। गरीब हैं तो उनकी मदद करो, उनकी बेटियों की शादियां अपने ज़िम्मे ले लो अगर अल्लाह ने आपको वसअत दी है। उनकी परेशानियां बांट लो, उनका कर्जा है तो उतारने की कोशिश करो, उनको मुश्किलात से निकालने की कोशिश करो। तुम उनको मुश्किलात से निकालोगे, अल्लाह तुम्हें मुश्किलों से निकालेगा। तुम्हारे रिज्क में भी बरकतें होगी और तुम्हारे माल में भी बरकतें होंगी। फरमाया बेहतर सदका वो है जो नाराज गरीब रिश्तेदार को दिया जाए। अगर वो फंस गया है, मजबूर है, नाराज है, तो उसको अगर देंगे तुम्हारा नफ्स उसमें शामिल नहीं होगा, तो ये अफजल सदका है जो हर सूरत में कबूल ही कबूल है। रिज़्क के इजाफे का एक और सबब अल-इहसान इला दुआफा, जो कमजोर लोग हैं उनके साथ उसने सलूक करना। अल-इन्फाक अला तलबतिल इल्म, तालिब इल्मों पे खर्च करना, यह भी रिज़्क में इजाफे का सबब और जरिया है। वो हज़रत बाबा फरीद ने कहा ना, छठा रुकन दीन का रोटी है। घर में कुछ ना हो तो फिर ना नमाज और ना ही दीगर उमूर की लज्जत आती है। तो ये रिज़्क फरावां और वसी और मुबारक नसीब कर दे अल्लाह। तो उसके लिए एक और वजीफा मैं देता हूँ, और वो ये कि मगरिब के बाद 21 मरतबा सूरतुल कौसर पढ़ लें, कसरत हो जाएगी इंशाअल्लाह। अव्वल खदूशी पढ़ लें, 5-7 मिनट लगते होंगे, तो सूरह कौसर 21 मरतबा रोज़ाना मगरिब की नमाज के बाद पढ़ें। और अगर बहुत ज़्यादा मसाइल हैं तो हर नमाज के बाद पढ़ लें। तो इंशाअल्लाह आप देखेंगे कि घर में बरकतें उतरती महसूस होंगी, अनवार का नज़ूल होते महसूस करेंगे। तो ये वो
رزق کے اسباب ہیں، اگر ہم اختیار کر لیں تو ہم اللہ کی خاص رحمتوں کے حقدار ہوں گے۔ اللہ ہم سب کو رزق حلال، رزق وسیع، رزق سہل، رزق مبارک، رزق فراواں نصیب فرمائے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ، سبحان اللہ سبحان اللہ، بہت ہی خوبصورت یہ بیان دے رہے ہیں۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ سب بولے، کمنٹس میں ماشاءاللہ سبحان اللہ سب لکھیں اور یہ اینڈ تک بیان پورا دیکھیں۔ جو اللہ اور پچھلے دن پر ایمان لاتا ہے فَلْيَقُلْ خَيْرًا، تو اس کو چاہیے کہ اچھی بات کرے، او لِيَصْمُتْ، یا پھر وہ خاموشی اختیار کرے۔ حضرت امام شافعی علیہ رحمہ فرماتے ہیں کہ جب بھی کچھ کہنا چاہے تو پہلے غور و تدبر کرے کہ جو میں کہنے لگا ہوں کیا وہ درست ہے، اگر وہ درست ہے تو کہہ ڈالے، اور اگر وہ درست نہیں ہے تو اس کے کہنے سے اپنے آپ کو روک لے۔ علماء نے یہ بھی کہا کہ اس کی 3 صورتیں ہیں۔ جو جملہ کہنا چاہ رہا ہے، جو مفہوم اس کے ذہن میں ہے، جس کو وہ الفاظ کے قالب میں ڈھالنا چاہتا ہے، تو کہا کہ وہ دیکھے کہ وہ درست ہے یا نہیں درست۔ اگر وہ نہیں درست تو اس کو بالکل نہ کہے، خاموشی اختیار کرے، اور اگر وہ درست ہے تو پھر بھی اس کی 2 صورتیں ہیں کہ اس کا کہنا ضروری ہے یا اس کا کہنا ضروری نہیں ہے۔ تو اگر ضروری ہے تو کہے، اور اگر ضروری نہیں ہے تو نہ کہے، اگرچہ وہ درست ہی ہو، کیونکہ ساری درست چیزیں بھی ہم اگر کہنا شروع کر دیں پھر بھی کثرت کلام کے سبب سے ہم اپنا وقار کھو بیٹھتے ہیں۔ اور شیخ سعدی شیرازی علیہ رحمہ نے لکھا کہ تمہارے پاس اگر موتیوں جیسے لفظ بھی ہوں لیکن ان کا کہنا ضروری نہیں ہے تو وہ پھر بھی نہ کہیے گا۔ اس کی مثال یہ ہے کہ جب آپ کا پیٹ بھرا ہوا ہو تو پھر آپ اچھی سے اچھی غذا بھی کھائیں گے تو وہ بھی آپ کے سکل معدہ کا باعث بنے گی۔ حضرت سیدنا ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ جو نصیحت کرنے بیٹھیں آپ تو مختصر کلمات سے نصیحت کریں۔ بہت لمبی گفتگو اور طویل کلام طبیعتوں کے اوپر شاک گزرتا ہے اور بوجھ بنتا ہے۔ تو حضرت امام شافعی فرماتے ہیں کہ جو چیزیں تم کہنا چاہتے ہو پہلے تو اس پہ غور کرو۔ کہا جاتا ہے کہ پہلے تولو پھر بولو، تو پہلے اس کو تول لو، تو اگر آپ کے تول پہ وہ چیز پوری اترتی نہیں ہے تو پھر اس کو وہی چھوڑ دو، اور اگر پوری اترتی ہے تو امام شافعی فرماتے ہیں کہ پھر اس کو کہو۔ اور بعض علماء نے مزید اس میں اضافہ کیا کہ اس کا کہنا بھی اگر ضروری ہے تو کہو، ورنہ اس پہ بھی خاموشی اختیار کرو۔ اور جس چیز کا کہنا ضروری ہے، واجبات سے ہے، اس سے رک جانا، اس کو نہ کہنا، یہ بھی جرم ہے۔ علماء نے اس کی ایک سادہ مثال دی ہے کہ ایک بندہ جا رہا ہے اور وہ نابینا ہے اور آگے کنواں ہے، تو اگر اس کو چیخ چیخ کے نہیں بتاتا کہ آگے کنواں ہے تو اس کے گرنے کا امکان غالب ہے، تو اب وہ خاموشی اختیار نہیں کرے گا کہ میں خاموشی اختیار کرتا ہوں، تو وہ چیخ چیخ کے اس کو بتائے گا تاکہ وہ گرنے سے بچ جائے۔ تو جہاں بولنا واجب ہو وہاں خاموش رہنا۔ حدیث پاک میں ایسے شخص کے لیے شیطان اخرس، گونگا شیطان کے لفظ بھی استعمال کیے گئے ہیں۔ اور چوتھی بات میں اور آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، وہ یہ ہے کہ جو بولنا چاہے، جو مفہوم آپ کے ذہن میں اترا ہے، اس کے لیے بہترین الفاظ کا انتخاب کیجیے، نرم اور شائستہ الفاظ کا استعمال کیجیے۔ اور اس کو سیکھنے کے لیے ہمیں کسی دہلیز پہ دستک نہیں دینی پڑے گی، کسی چوکھٹ پہ نہیں جانا پڑے گا، در در کی غلامی نہیں کرنی پڑے گی۔ ہمارے آقا کا انداز تکلم ہمارے سامنے ہے۔ بلاغت بھی اگر سیکھنی ہے تو ہم حضور سے سیکھتے ہیں۔ کلمات کے تکرار کے ساتھ اس کو بیان کرنا ہے، قسم کے ساتھ بیان کرنا ہے، تاکید لفظی کے ساتھ استعمال کرنا ہے، تاکید معنوی کے ساتھ استعمال کرنا ہے، تو آقا کریم علیہ السلام کا طریقہ ہمارے سامنے موجود ہے۔ بلکہ امام شافعی نے فرمایا جس کے ظاہر کرنے سے تمہیں فائدہ لگے اس کو بیان کرو، اور اگر تمہیں لگے کہ اس کے بیان کرنے میں نقصان ہے تو قطعاً وہ لفظ بولے ہی نہ۔ پھر فرمایا کہ اگر تمہیں شک بھی ہو کہ اس میں نقصان ہے تو پھر بھی ان الفاظ سے تکلم کرنے سے گریز کرو۔ تو اگر ہم ان ساری چیزوں کو ملحوظ رکھ لیں گے تو ہمارا بہت سارا کلام لغویات سے پاک ہو جائے گا۔ انسان کو سب سے پہلے خود غور کرنا چاہیے۔ آپ کسی سے بھی گفتگو کریں، اپنے دوست سے گفتگو کریں، بے تکلف بھی ہو، تو پھر بھی بعد میں دیکھیں کہ اس میں کوئی ایسی زائد بات تو نہیں کی جو میں نہ کرتا تو مناسب تھا، اور دوبارہ گریز کیجیے۔ اور اگر ہم یہ عادت ڈال لیں گے تو ہماری گفتگو جو ہے وہ با مقصد ہوتی چلی جائے گی۔ آپ کی گفتگو جب با مقصد ہوگی تو وہ کم ہو یا طویل ہو، لوگ اس کو غور سے سنیں گے، چونکہ اس میں ایسی چیزیں نہیں ہوں گی جو ضرورت سے زائد ہو۔
تو آپ کے پاس کلمات اچھے سے اچھے ہیں، آپ فکر کے اعلیٰ درجے پہ فائز المرام ہیں، بہت اچھے مفکر ہیں، لیکن اگر آپ کو یہ امتیاز نہیں ہو سکا کہ کب بولنا ہے اور کب خاموش ہونا ہے تو پھر اپنی توقیر کھو بیٹھیں گے۔ تو یہ سیکھنا پڑے گا اللہ کی مخلوق کے ساتھ کمال ہمدردی کی وجہ سے، ان کے فائدے اور نفع میں، اور اپنے آپ کو ہمیشہ تولتے رہیں کہ یہ بولنا ہے یا نہیں بولنا ہے۔ ماشاءاللہ، سبحان اللہ، بہت ہی خوبصورت بیان محمد ثاقب رضا مصطفی کی آواز میں۔ اللہ پاک ہمیں صدقہ دینے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ پاک ہمیں 5 وقتہ نمازی بنائے، اللہ پاک ہمیں نیکی کے کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اگر آپ کو ہمارا یہ بیان پسند آیا تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ہمارے چینل کو لائک کریں اور ہمارے چینل کو شیئر کریں، کیونکہ اسلام کی بات پھیلانا صدقہ جاریہ ہے۔ ملتے ہیں ایک نئے بیان کے ساتھ، تب کے لیے اللہ حافظ۔